صل على سبحان الله سيدنا سبحان الله صل على محمد صل على سيدنا پوچھو رات خلوت میں آکے مجھے کیا کیا نظر آیا گفتگو سرکار کی قرآن کی تفسیر ہے گفتگو سرکار کی قرآن کی تفسیر ہے ارے سوچتی تو ہوگی دنیا مصطفیٰ کو دے
سوچتی جو ہوگی دنیا مصطفیٰ کو دیکھ کر وہ مصور کیسا ہوگا تصویر ہے مدر دے سونا مدر دے سونا مدر دے سونا لب لب تکیاں لب لب تکیاں لب من سکیاں میرے آنکھیاں رب آنکھیاں میرے محبوبہ اللہ دس کے ہو جیا جینو بنا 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 جیو جیا تیرا دل آنکھیں اوہ جیا تینو سجامنا محبوب آنکھیا اے ہو جیا مینو بنا مولا میری جان جہان دی جانو محبوب آنکھیا اے ہو جیا مینو بنا مولا میری جان جہان دی جانو اللہ بھامے میں بولا بھامے تو بھامے میں بولا بھامے تو بولے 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 ساڈے دعاں دی کوئی زبان ہوے تیرے دے سونا میں تیرے دے سونا لب لب تکیاں میں لب من سکیاں میرے اکھیاں لب من سکیاں میرے اکھیاں لب من سکیاں میرے اکھیاں جب حسن سمجھا جلوان مارا جب حسن سمجھا جلوان مارا انوار کا عالم کیا ہوگا انوار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی فدا ہے بن دیتے ہر کوئی فدا ہے بن دیتے ہر کوئی فدا ہے بن دیتے دیدار کا عالم کیا ہوگا دیدار کا عالم کیا ہوگا دیدار کا عالم کیا ہوگا جس وقت سے خدمت میں ان کی ابو بکر عمر عثمان و علی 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 جس وقت سے خدمت میں ان کی ابو بکر عمر عثمان و علی اس وقت حضور اکرم کے دربار کا عالم کیا ہوگا اس وقت حضور اکرم کے دربار کا عالم کیا ہوگا اس صورت نو میں جانا تھا یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ تیری صورت نو میں جانا تھا جانا تھا کہ جان جانا تھا سچی آنکھا کہ رب دی مشانا تھا جس شان خشانا سب بڑیا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ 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 سبحان اللہ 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 اللہ
مشتاق کیا کت جا اڑیا پلک جھپکی تو کملی اوڑنے والا نظر آیا نظر ڈالی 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 نظر ڈالی جو فرشتے غلامان محمد پر کوئی داتا نظر آیا کوئی خاجا Yeah.